नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं ये है चावल, जिसको हम राइस कहते हैं और ज़ौक़ शौक़ से आवाम के अंदर इसको पसंद किया जाता है। लेकिन कोई भी इंसान ये नहीं सोचता कि राइस का मिजाज क्या है, और अक्सर लोगों को इससे तकलीफ़ का भी सामना करना पड़ता है, लेकिन लोग फिर भी नहीं समझते कि ये चावल की वजह से प्रॉब्लम हुई, क्योंकि लोगों को अपने मिजाज का नहीं पता, तो फिर चावल के मिजाज का क्या पता होगा। अब चावल के मिजाज को अल्लाह ताला ने तरतीब दिया इस हवाले से कि जिन लोगों में हरारत बढ़ जाती है उनके लिए ये सबसे बेहतरीन चीज़ है। जिन लोगों को हरारत की वजह से वज़न कम हो जाता है उनके लिए भी बेहतरीन चीज़ है। लेकिन अगर किसी इंसान के अंदर तेज़ाबियत या रतूबत ज़्यादा है, मतलब ये कि जिसम में पहले ही गैस्ट्रिक के मसाइल का सामना रहता है या रतूबात पहले ही बॉडी के अंदर ज़्यादा हैं, तो फिर इसका इस्तेमाल ज़हर कातिल साबित होगा, क्योंकि ये बहुत जल्द ख़मीर पैदा करने का सबब बनता है। क्योंकि जैसे आप इसको खाएंगे, जिन लोगों में हरारत पहले ही कम है उन लोगों के अंदर ये फ़ौरी तौर पे ख़मीर को पैदा करने का बायस बनेगा और नफ़क शिकम होगा। अगर इसके मिजाज की बात करते हैं, इसका मिजाज तरसरद है, और ये हमारे बड़े सगीर पाको हिंद बांग्लादेश, ख़ुसूसन बांग्लादेश के अंदर तो लोग मछली के साथ चावल का इस्तेमाल करते हैं। और चावल का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है मछली के साथ क्योंकि मछली का मिजाज खुश्क होता है और चावल सरतर होता है। जो चीज़ सरतर है जब उसके साथ मछली अटैच होगी, और मछली ताकतवर चीज़ है, लिहाजा उसके ख़मीर को ख़त्म करने में मुआविन साबित होगी जब आप उसका मछली का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन कुछ अर्सा पहले तक मेरे ज़हन में यही ख्याल था कि कैसे मुमकिन है कि जो बांग्लादेशी लोग हैं ये सिर्फ़ चावल के साथ मछली का इस्तेमाल करते हैं, तो एक चीज़ सरतर है दूसरी खुश्क सर्द है, तो अगर ये दोनों को कंपेयर कर भी लें तो फिर भी इनका मिजाज खुश्क सर्द ही बनेगा, यानी फिर भी ये तेज़ाबियत को पैदा करने का बायस बनेगी। तो मेरे लिए हैरानगी की बात ये थी कि ये कैसे इसको हज़म करते हैं, या कैसे इसको एडजस्ट करते हैं, या कैसे इसको जुज़्व बदन बना पाते हैं। लेकिन मुझे तब हैरत का झटका लगा कि जब मुझे पता चला कि ये लोग मछली और जब चावल का इस्तेमाल करते हैं तो साथ तेज़ गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि गर्म पानी का इस्तेमाल ऐसी चीज़ है कि जो मछली और चावल को तहलील करने का बायस बन सकता है। अगर इसके साथ हम सरद पानी का इस्तेमाल करें या ठंडे पानी का इस्तेमाल करें तो ये हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित नहीं होगा। इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ कर सकते हैं वो मैं कुछ जगहें आपको बताता हूँ। जैसे गर्मी की वजह से हमें मुँह आना शुरू हो जाती है, हल्का मरोड़ के साथ हमें पखाने के साथ ब्लड आना शुरू हो जाता है, तो ऐसी हालत में चावल की जो पीच है इसको हल्का सा नमक लगा के अगर इसको पिलाया जाए तो ये नमकियात की कमी को भी पूरा करने का बायस बनेगा और जिस्म के अंदर रतूबात को बेहतर करेगा, जिससे जिस्म में हरारत में कमी वाक़या होगी, और हरारत में कमी वाक़या होने के साथ ही मोशन का जो इखराज है वो बंद होना शुरू हो जाएगा। क्योंकि ऐसी हालत में जो पेचिस आते हैं वो हरारत की वजह से आते हैं। और याद रखें, जब भी आपके पेट में दर्द हो के, इसको कहते हैं वट उठ के पखाना आना, अगर मरोड़ उठ के पखाना आता है तो फिर आप समझ लें कि आपके आंतों के अंदर जो एपिथेलियल टिश्यूज़ हैं उनसे मुतल्लिक प्रॉब्लम ज़्यादा है, और आपका यूरिन का कलर ऐसी हालत में मुसलसल येलो रहेगा, कभी भी वाइट नहीं होगा। तो आप समझ लें कि ऐसी हालत के अंदर जब भी आपको मरोड़ या पेचिस का सामना करना पड़ता है तो फिर आप चावलों की पीच आंखें बंद करके इस्तेमाल करवा सकते हैं। अक्सर लोग इसका आटा तैयार करके चेहरे की स्किन को फ्रेश करने के हवाले से इस्तेमाल करते हैं, दूध के अंदर डाल के इसको चेहरे के ऊपर लेप करते हैं। चावल के अंदर निशास्ता बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इसमें नाइट्रोजनी जो अज़्ज़ा है वो तकरीबन 5% के करीब मौजूद है, और इसमें रोगनी मादा ना होने के बराबर नमकियात भी ना होने के बराबर मौजूद हैं, बल्कि बिल्कुल नहीं है। क्योंकि चावल को जब आप इस्तेमाल करेंगे तो इसका जायका आपको फीका फीका मीठा मीठा सा महसूस होगा, ना कि ये नमकीन महसूस होगा। चूँकि इसमें रतूबात ज़्यादा होती हैं, इसलिए असाबी तहरीक की वजह से, असाब के ऊपर दबाव बढ़ाने की वजह से ये जिस्म के अंदर वाफिर मिकदार में चर्बी पैदा करने का बायस बन सकता है, क्योंकि इससे आपके जिस्म के अंदर रतूबात बढ़ेंगी, और जब रतूबात बढ़ेंगी, जो इसका मिजाज सरतर है, और जब रतूबात बढ़नी शुरू होंगी तो आपके जिस्म फैटी होना शुरू हो जाएगा, जिस्म आपका मोटा होना शुरू हो जाएगा। लेकिन मैं नहीं समझता कि इसकी जो चावलों की इसकी ताकत है, या इसके अंदर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके अंदर रतूबात रखी हैं, उससे हमको ख़ास फ़ायदा उस वक़्त तक उठा सकते हैं कि जब तक हमारे जिस्म में हरारत मौजूद है। अगर हमारे जिस्म में एसिडिटी मौजूद है, या रतूबात ज़्यादा है,
یاد رکھیں کہ جن لوگوں کے جسم میں رطوبات زیادہ ہوتی ہیں ان کے لیے یہ مصیبت کا باعث بنے گا، خمیر کو پیدا کرنے کا باعث بنے گا، نفق شکم کا باعث بنے گا، اور اس کے علاوہ منہ میں سے پانی لانے کا باعث بنے گا، اور جسم میں تھکن کا اور جسم میں دردوں کا باعث بنے گا، کیونکہ اس کے اندر بادی موجود ہے اور یہ خون کو پتلا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ رطوبات ضرور پیدا کرتا ہے لیکن خون کو پتلا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، اور اگر رطوبات کی زیادتی ہے خون کے اندر اور پہلے سے تیزابیت موجود ہے تو پھر اس کا استعمال کرنے سے آپ کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ شیخ الرئیس بو علی سینا لکھتے ہیں کہ اگر آپ کوئی انسان اگر موٹاپا چاہتا ہے اپنے جسم کے اوپر تو اس کو چاہیے کہ وہ دودھ اور چاول کا استعمال کرے۔ اب اس کے اندر دو صورتیں ہیں، اگر آپ دودھ کے ساتھ چاول کا استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ چینی ڈال کے کر لیں، چاہے وہ آپ میٹھے چاول بنا کے گڑ کے اندر، کیونکہ گڑ بھی اعصابی کیفیت کی طرف جاتا ہے، اور جب آپ پھر اس کے اندر مکھن یا گڑ کے چاول بناتے ہیں پھر دودھ ڈالتے ہیں تو یہ بھی ایک بہترین ڈائٹ ہوگی آپ کو موٹا کرنے کے حوالے سے یا آپ کے جسم کو فیٹی کرنے کے حوالے سے۔ اکثر دوست سوال کرتے ہیں کہ ہم موٹے کیسے ہو سکتے ہیں، یہ اکثر لوگ اپنے پوسٹ کرتے ہیں مختلف گروپس کے اندر، تو یہ یاد رکھیں کہ آپ کے موٹا ہونے کی جو سب سے اہم چیز ہے وہ آپ اپنی وجہ تلاش کریں۔ اگر آپ کے جسم میں رطوبات کی زیادتی کی وجہ سے آپ کمزور ہوئے ہیں تو پھر آپ کو چاول کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ اگر آپ کے جسم کے اندر، کیونکہ رطوبات کی جب زیادتی اپنی حد سے بڑھتی ہے تو پھر جسم میں سے رطوبات کا اخراج شروع ہو جاتا ہے، اور رطوبات کے اخراج ہونے کی وجہ سے انسان کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جیسے شوگر ٹائپ 1 کی کیفیت آپ کے سامنے ہے، وہ دیکھ سکتے ہیں، آپ نے زندگی میں ان کے انالیسس بھی کیے ہوں گے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جب تیزابیت کی کیفیت ہوتی ہے، جب ہمارا نظام شدید ڈسٹرب ہو جاتا ہے، اور جب شدید ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں عجیب ڈکاریں آنا شروع ہو جاتی ہیں، بھس ڈکاریں آنا شروع ہو جاتی ہیں، ہوا میں سمیل پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، جسم میں تھکن رہتی ہے، اور اس کے علاوہ منہ کا جو ذائقہ ہے یہ کھٹاس میں یا کڑواس میں رہتا ہے۔ پھر جب اگر ایسی کیفیت کے اندر آپ کھڑے ہیں تو پھر آپ چاول کا استعمال بالکل نہیں کر سکتے، کیونکہ ایسی حالت میں چاول کا استعمال کرنا اپنے آپ کو مزید تکلیف میں لانے کا سبب بن سکتا ہے، آپ کو مزید تکلیف میں لانے کا سبب بن سکتا ہے، کیونکہ چاول کا جو مزاج رکھا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے رطوبات زیادہ رکھی ہیں، اور رطوبات کا استعمال ہم تب کر سکتے ہیں کہ جب ہمیں اس کی ضرورت ہو۔ ہم دودھ کی بات کرتے ہیں، دودھ تر گرم ہے، اسی طرح جو چاول ہے یہ تر سرد ہے، تو اگر ہم دیکھیں کہ اس کے جو پیدا ہونے کی جگہیں ہوتی ہیں وہ زیادہ وہ ہوتی ہیں جہاں پہ پانی کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے۔ جب تک اس کا پودا سرسبز شاداب رہے گا زمین کے اندر تو آپ پانی مسلسل دیتے رہیں گے، اور جب اس کا پودا خشک ہونا شروع ہو جائے گا یا پیلا ہونا شروع ہو جائے، جب اس کے دانے اس کے اندر مکمل طور پر پڑ جائیں، چاول کے جو اس کے سیڈز ہیں مکمل کمپلیٹ ہو جائیں، تو پھر اس کا پانی خشک ہونے دیا جاتا ہے، اور خشک ہونے کے بعد پھر یہ کچھ ٹائم کے بعد اس کو جھاڑ لیا جاتا ہے، پھر یہ انسان کے ہاتھ میں آتا ہے۔ آپ سوچیں کہ جو چیز اتنے عرصے سے زمین کے اندر کھڑے ہوئے مسلسل پانی پیتی ہے، آپ اپنے ارد گرد کا جائزہ لے لیں، آپ کے پاس جتنے بھی پھل موجود ہیں، جتنی سبزیاں موجود ہیں، جتنی چیزیں کھانے پینے کی موجود ہیں، اس میں کوئی بھی ایسی سبزی ایسا پھل نہیں ہے جو مسلسل پانی لیتا ہو جب وہ زمین میں لگتا ہے۔ لیکن چاول کا پودا ایسا ہے کہ یہ مسلسل پانی لیتا ہے، اگر اس کے اندر پانی خشک ہو جائے تو یہ جل جاتا ہے، تو پھر اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ جب آپ اس کو پکاتے ہیں تب یہ پانی لیتا ہے، جب انسان اس کو کھا لیتا ہے تب یہ پانی کی پیاس بہت محسوس کرواتا ہے۔ تو اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ اس کے مزاج کے اندر سردی موجود ہے، اور جو سردی کی تلخی ہوتی ہے یہ آپ کے اندر تیزابیت پیدا کرنے کا باعث بنتی ہے، کیونکہ سردی ایک حد تک جسم کے لیے قابل قبول ہے، اگر ایک حد سے بڑھے گی تو وہ خمیر کو پیدا کرنے کا باعث بن جائے گی، اور جو آپ کے نظام کو مزید ڈسٹرب کرنے کا باعث بنے گی۔ اس کا مسلسل استعمال پیٹ میں گرانی، نفق شکم اور نیند کو دیر سے لانے کا باعث بنتا ہے، یعنی نیند کو ختم کرنے کا باعث بنتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ یہ انسان کے پیٹ کے اندر زہر کو پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے، کیونکہ اس کے مسلسل استعمال سے، اور خاص طور پہ وہ انسان جس کو اس کی ضرورت نہ ہو یا جس کے پہلے ہی نفق شکم یا جسم کے اندر تیزابیت یا گیسز جیسے مسائل موجود ہوں، تو پھر اس کا استعمال مزید زہر کو، پوائزن کو بڑھانے کا سبب بنے گا، اور یہ ہماری زندگی کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا بلکہ الٹا نقصان دہ ثابت ہوگا۔ لہٰذا میں اکثر ویڈیوز میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کا مزاج بنایا، چیزوں کا مزاج بنایا، جب تک آپ مزاج کو نہیں سمجھیں گے آپ کسی بھی چیز کا استعمال آپ کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکتا۔ ہاں، ایک ٹونے اور ٹوٹکے کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ وہ فائدہ پہنچانے کی بجائے الٹا آپ کو نقصان پہنچا دے، یہ ہو سکتا ہے، لیکن فائدہ نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ فائدہ تبھی پہنچے گا جب آپ کو مزاج کا پتہ ہوگا، اور پھر جو چیز آپ کو استعمال کرنی ہے اس کے مزاج کا بھی تعین ہوگا۔
تو یہ ہماری ایک ویڈیو تھی رائے سے متعلق، کوشش کی کہ اس کے متعلق جتنی بھی معلومات ہیں وہ آپ تک شیئر کی جا سکیں، لیکن چونکہ وقت کم ہوتا ہے اس لیے تمام باتوں کا ایک ہی وقت میں کمپلیٹ کرنا ممکن نہیں ہوتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ کمی کوتاہی ہے تو وہ آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اس کے اوپر مزید ویڈیو بنائی جا سکتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اتنا کافی ہے. اگر کوئی انسان سمجھدار ہے تو اس کے لیے سمجھنے کے لیے اتنا کافی ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.